رحمت الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة يا مظلوم يا حسين امام خمینی انقلاب کی ابتدائی برسوں میں بین الاقوامی میڈیا کی توجہ کا مرکز تھے، خاص کر مغربی میڈیا کی۔ آپ ایک فقیہ ہونے کے ساتھ ساتھ ایک عظیم سیاسی شخصیت کے طور پر پہچانے گئے۔ دنیا کو وقت درکار تھا تاکہ پہچان سکے یہ عالم دین ایران کا قائد ہے، اور یہ اسلامی مملکت اس عظیم المرتبت قائد کی رہبری میں دوبارہ شاہ جیسے شخص کے سیطرہ قدرت میں نہیں جائے گا، ایران کو ایک دینی نظام چلائے گا، ایسا نظام کہ دنیا نے اس کی مثال اب تک نہیں دیکھی ہوگی۔ السلام علیک ایها العبد الصالح المطیع لله ولرسوله۔ It was very helpful to American administrations for 38 years to have a ruler who in every crisis of the Middle East was on our side, but a country that we never had to go with when there was a crisis in the Middle East. And I think it is the height of bad taste when this ruler is now in difficulty and has suffered a disaster. ما که نهضت کردیم، برای اسلام نهضت کردیم، جمهوری جمهوری اسلامی است. نهضت برای اسلام نمیتوند محصور باشد در یک کشور و نمیتوند محصور باشد در حتی کشورهای اسلامی. نهضت برای اسلام هم دنباله نهضت انبیا است. زیادہ تر لوگ یہی سمجھتے تھے کہ اسلامی حکومت زیادہ نہیں چل سکتی ہے، یہ زیادہ سے زیادہ ایک سال یا دو سال ہی گھسیٹ سکتی ہے، پھر اس کے بعد روشن فکر اور اعتدال پسند افراد کی حکومت ہو جائے گی، خمینی کم لوٹ جائیں گے اور صرف ایک مذہبی رہنما اور مرشد کی حیثیت سے رہیں گے اور لوگ ان کا اور بھی احترام کریں گے۔ اسی فکر اور نظریے کے سبب مغرب خاموش تماشائی بن کر بازرگان کی حکومت دیکھ رہا تھا، اس کے خیال میں یہ ایک آزاد خیال رہنما کی حکومت تھی، لیکن تہران میں امریکی سفارت خانے پر قبضہ اور بازرگان اور ان کے وزیر خارجہ ابراہیم یلدی کے استعفے نے دنیا کے سامنے یہ واضح کر دیا کہ علماء کی حکومت ختم نہیں ہوگی، بلکہ علماء ہی اس نظام میں کلیدگی کردار ادا کریں گے۔ ایسا ہی ہوا بھی۔
جو لوگ امریکیوں کو یرغمال بنانے سے ڈر رہے تھے، میری نظر میں انہیں ڈرنا بھی چاہیے تھا، کیونکہ وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ ایسا ہونے سے حکومت خمینی کے ہاتھوں میں چلی جائے گی، اور یرغمالیوں کے سلسلے میں جو اختلاف تھے وہ خارجی سے زیادہ داخلی تھے۔ وہ اس بات کو سمجھتے تھے کہ اگر یرغمالیوں کو آزاد نہیں کیا گیا تو حکومت ہاتھ سے چلی جائے گی، لہذا استعفیٰ دے دیا۔ مغربی میڈیا نے ایران کی نئی حکومت کے غیر انسانی ہونے کے شعلوں کو اور ہوا دی اور انسانی حقوق کو پائمال کرنے کی تہمت لگائی۔ ایسا اس وقت ہوا کہ جب حکومت نے فوج اور سرکار میں موجودہ شاہ کے طرفداروں کا صفایا کرنا شروع کیا، اور اس تحریک کے تحت ساواک سے متعلقہ عوام پر ظلم ڈھانے والوں اور فاسدوں کو پھانسی دے دی۔ ما از هیچ چیز باک نداریم، نه باک داریم که شرق ما را یک وقت اشخاص مثلا غیر آزادی طلب یا دیکتاتور حساب بکند، نه باک از این داریم که قدری همچی چیزی بکند. البته منافعشون که در معرض خطر است باید همه تهمت ها را به ما بزنند و ما همه تهمت ها را قبول بکنیم. نه خیلی، ما هرچی اونا میگن بسیار خوب، اما ما مسیر خود مرتبیم. مغربی میڈیا کی امام پر کڑی نظر تھی، ان کے حملات کے تیروں کا رخ امام کی شخصیت پر تھا، خاص کر امریکہ اور یورپ اس بات کی بھرپور کوشش کر رہے تھے کہ امام کی شخصیت کو داغدار بنائے۔ اس لیے ایک فلم بنائی گئی جس میں امام خمینی کی ایک تصویر تھی اور اس کے سامنے ایک مشہور جملہ مقدس دہشت گردی لکھا ہوا تھا۔ And pro-American government in Iran, because that is what the Shah was, would have, without our ability or willingness or any right ability to preserve it, will have a profound effect on Saudi Arabia, on the Shiites, on Kuwait, and on areas further away. Now the problem is how we can prevent اونها میگن که در حبس ها شکنجه های قرون وسطایی نمیدونم چی، البته امریکا باید اینا بگد، امریکایی که دنیا را داره شکنجه میکند، امریکایی که به همین شکنجه های بدتر از قرون وسطایی داره دنیا را از بین میبرد و همینطور شوروی، اون وقت میگن که در ایران حد الهی جاری میکنن، کارهای قرون وسطایی میکنن. اینها اسلام را قرون وسطایی میدونن. امام خمینی نے دنیا کو امریکہ کے روابط سے آگاہ کر دیا اور انہوں نے مغرب و مشرق کی تقسیم کو بھی قبول نہیں کیا، اس پر خط بطلان کھینچتے ہوئے نئی تقسیم بندی کی مستکبرین اور مستضعفین کی۔ اس نے عالمی معاشرے کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا تھا، ایک حصہ مستضعفین اور دوسرا مستکبرین کا تھا، اور ایک عام نظریہ ہے کہ جس کے سبب آج ساری بشریت مشکلات سے دوچار ہے۔ صحیح ہے کہ امیری غریبی، جنوبی شمالی اور مغربی مشرقی کی تقسیم کی مشکلات ہے، لیکن اگر غور کرے تو یہ بنیادی مشکلات نہیں ہے، بلکہ بنیادی مشکل عالمی استکبار ہے۔ روس کے ساتھ ایک نئی پالیسی تیار ہوئی اس بنیاد پر کہ وہ کمیونسٹ ہیں اور دین کے برعکس ہیں، اور شاید ان کو مغربیوں سے بدتر جانتے تھے اور امریکہ سے ان کی دشمنی تھی۔ وہ اس بنا پر کہ جس وقت امریکہ کا ایران پر قبضہ تھا، اس وقت ایرانیوں کو کافی سختی اور پریشانیوں کا سامنا تھا، مغرب و مشرق کی سیاست مسلمان اور عیسائی نہیں تھی۔
امام خمینی نے نعرہ دیا کہ اسرائیل ایک کینسر کا پھوڑا ہے اور اسے صفحہ ہستی سے مٹ جانا چاہیے، اور اسی طرح امریکہ سب سے بڑا دشمن ہے اور امریکہ ہماری قوم کا دشمن ہے۔ آپ نے حکم دیا کہ مستضعفین کا ایک عالمی محاذ بنایا جائے، یہ سب مغرب کی مخالف پالیسیوں کے سبب تھا۔ این آین که حین اصران که ببینیم چطور یه چیزی باشد پسند غرب باشد، پسند غرب این است که ما همه چیزمون رو تقدیمشون بکنیم و بیچون و چرا، این پسند غرب. اگر آین این را میخواد، این پسند ملت ما نیست. و اگر آین یه چیزی خیال میکنن که در غرب خبری است، بدانن که در غرب خبری نیست جز جنایت، جز خیانت. من ملت شونه نمیگم، این دولت ها که الان غرب، این دولت ها شون. تمام نظریں اس وقت خم کی طرف متوجہ ہوئیں جب امام کے مریض ہونے کی خبر آگ کی طرح پھیل گئی اور امام کو اسپتال لے جایا گیا۔ امام کے ایران واپس آنے کے تقریباً ایک سال کے بعد، جب زیادہ کام کرنے سے یا سیڑھی چڑھنے سے انہیں سینے میں تکلیف ہونے لگی، تو مجھے ان کے چیک اپ کے لیے قم لے جایا گیا اور وہاں دل کی دھڑکنوں کو دیکھا گیا تو اس سے یہ معلوم ہوا ان کی دل کی رگوں میں ٹنگی ہو گئی ہے۔ پوری دنیا کی نظریں تہران کے دل کے ہسپتال پر تھی، وہی جہاں امام کو داخل کیا گیا تھا۔ اس وقت یعنی 15 نومبر 1979 پارلیمنٹ نے اعلان کیا کہ دستور العمل کی تیاریاں ہو چکی ہیں، دستور العمل کا ریفرنڈم کرایا گیا۔ کام کو اور بہتر بنانے کے لیے تیار شدہ دستور العمل کا ریفرنڈم کرایا گیا، اور یہ پچھلے انتخابات جو دستور العمل بنانے والے ماہرین کو چننے کے انتخابات تھے اس کی تصدیق تھی۔ دراصل یہ اس انتخابات کا دوسرا حصہ تھا۔ عوام نے اس ریفرنڈم میں ماہرین کے بنائے ہوئے دستور العمل کو قبول کیا۔ دراصل یہ دونوں انتخابات کو ایک ہی کہا جاتا ہے، جسے دو مرحلوں میں کیا گیا، جس کے ذریعے لوگوں نے ماہرین چننے میں، دستور العمل قبول کرنے میں اپنی رائے پیش کی۔ 3 دسمبر 1979 کو جمہوری اسلامی ایران کی بنیادی دستور العمل کو عوام کی مکمل تائید اور حمایت ملی، اور امام نے صدر جمہوریہ کے انتخابات کرانے کا حکم صادر فرما دیا۔ یہ وہ زمانہ تھا جب تمام احزاب کے مابین بہت نزدیکی رقابت ہو رہی تھی۔ اسلامی رجحان رکھنے والے دو بڑے دھڑے ایک دوسرے کے مقابل تھے۔ ایک دھڑے کا نام حزب جمہوری اسلامی تھا۔ سید محمد بہشتی، سید علی خامنائی، ہاشمی رفسنجانی، باہنر، موسوی، اردبیلی۔ دوسرے دھڑے کو سازمان مجاہدین انقلابی اسلامی کے لوگ تشکیل دے رہے تھے۔ اس تنظیم کے افراد اس کو انقلاب سے پہلے کی تنظیم بتاتے ہیں، جو کہ اس وقت فوج اور پاسداران کے ڈھانچے کو تشکیل دے رہے تھے۔ اس کے علاوہ ایک قومی محاذ بھی کریم سنجاوی کی رہبری میں سرگرم تھا، کہ جس سے مہدی بازرگان کی قیادت میں تحریک آزادی کا ایک دھڑا الگ ہو کر مستقل حیثیت سے سرگرم ہو گیا تھا۔ اس کے علاوہ وہ ایک اور تنظیم سازمان مجاہدین خلق بھی مسعود رجوی کی رہبری میں مصروف عمل تھی۔ کمیونسٹوں کی ایک تنظیم پیکار کے علاوہ حزب تودہ نامی ایک کمیونسٹ گروہ بھی تھا، کہ جس کی اکثریت اس کے کچھ مدت بعد جدا ہو گئی۔ یہ ایران کی ایک واحد کمیونسٹ تنظیم تھی کہ کچھ ہی مدت بعد فدائیان خلق کے زیادہ تر چھاپا مار اس سے الگ ہو گئے۔ روشن فکر لوگ، چاہے وہ دائیں بازو سے متعلق ہوں یا بائیں بازو سے، لوگوں کے درمیان کوئی خاص مقام و اہمیت نہیں رکھتے تھے۔ ایسی صورت میں مسعود رجوی، مجاہدین خلق کے لیڈر اور بریگیڈر رمضانی کے درمیان رقابت ٹھہری۔ مدنی خوزستان کے گورنر تھے، جنہوں نے خوزستان میں اپنی کارگزاریوں سے اپنی ایک حیثیت بنا لی۔ اسی طرح ابوالحسن بنی صدر کے، جو عبوری حکومت کے وزیر خارجہ تھے، اور حبیبی جو اسلامی رجحان رکھنے والے گروپ سے تعلق رکھتے تھے، اور جلال الدین فارسی جمہوری اسلامی گروہ کے امیدوار تھے، اور ان کا اصرار تھا کہ امیدوار روحانی نہ ہو
جیسے کہ محمد علی رجائی کو بعد میں امیدوار بنایا۔ امام نے جلال الدین فارسی کی امیدواری کو رد کر دیا کیونکہ ان کی ماں افغانی تھی اور بنیادی دستور العمل میں صدارت کے لیے امیدوار کی ماں اور باپ دونوں کا ایرانی ہونا ضروری تھا۔ امام خمینی نے مسعود رجوی کو امیدواروں کی سب سے ہٹا دیا تھا کیونکہ انہوں نے جمہوریہ اسلامی کو ووٹ نہیں دیا تھا، اس لیے اصل مقابلہ بنی صدر اور حسن حبیبی کے درمیان تھا۔ کہا جا سکتا ہے کہ حزب جمہوریہ کے امیدواری میں بالآخر بنی صدر کامیاب ہو گئے اور ایران کے صدر بنے۔ بعد میں ان میں سے کچھ لوگ اعتراض کرتے تھے کہ کچھ لوگوں نے بنی صدر کے ساتھ سانٹ گھاٹ کر رکھی تھی، لبرلسٹ، کمیونسٹ وغیرہ ان کے ساتھ تھے، منافقین بھی انہی کے ساتھ تھے، کچھ علماء اور روحانی بھی ان سے متاثر ہو گئے تھے اور ان کے مقابل گروہ میں خاص طور پر آیت اللہ بہشتی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کا گروہ تھا، اور دوسری طرف حزب جمہوریہ اسلامی کے جس میں آیت اللہ خامنائی، آغا ہاشمی رفسنجانی، شہید باہنر اور آغا موسوی اردبیلی تھے۔ بنی صدر نے خود کو ماہر اور جانے مانے بے نظیر اقتصاددان کے طور پر پیش کیا تھا اور اس کا دعویٰ تھا کہ چرمرائے ہوئے کمزور اور خستہ حال اقتصادی نظام کو ٹھوس لائیہ عمل سے مضبوط کرے گا اور شاہ کے دور اقتدار سے ہی زب و حالی کے شکار معیشت کو بہتر بنائے گا۔ وہ الیکشن کے زمانے میں اس بات پر کافی زور دیتا تھا کہ وہ نوفل نوشاتو میں امام کے ساتھ تھا اور یہ سبب بنا کہ جس کے ذریعے ایرانی عوام میں اسے مقبولیت حاصل ہو گئی۔ میری اتنی ضرورت نہیں تھی کہ میں یہ کہہ سکوں بنی صدر کو ووٹ نہ دے۔ جب مجھ سے کوئی پوچھتا تو میں کہتا کہ ڈاکٹر حبیبی کو ووٹ دیجیے۔ ایک مضمون لکھا تھا جو جمہوریہ اسلامی میں چھپا تھا کہ بہتر سے بہترین کو چنیں۔ مجھ پر اعتراض بھی کیا گیا کہ کیوں لکھا کہ بہتر سے بہترین، بنی صدر کے بجائے دوسرا کیوں؟ امام کے فرزند جناب احمد آقا صاحب نے بتایا، امام خمینی نے جناب ڈاکٹر حبیبی کو ہی ووٹ دیا لیکن یہ بات آپ نے کسی کو نہیں بتائی۔ آپ کی مشارکت اس انتخاب میں اس قدر تھی کہ آپ نے بنی صدر کو منتخب نہیں کیا۔ دوسری طرف آپ نے اس بات کا علم اپنے گھر والوں کے علاوہ کسی اور کو نہیں ہونے دیا۔ البتہ انہوں نے بنی صدر کو ووٹ نہیں دیا لیکن انتخاب کو آزاد ہونے دیا، اور جبکہ وہ روک سکتے تھے، جبکہ مانے نہیں ہوئے کہ وہ منتخب نہ ہو، ان کا یہ رجحان نہیں تھا۔ جی ہاں، اسی دخالت نہ کرنے کی وجہ سے تھا، چونکہ قانون یہ تھا کہ جب صدر جمہوریہ کو مشخص کر دیا جائے اور رہبر اس کی تعین کر دے اور اس کو فرمان جاری کر دے۔ امام نے اس کو قبول کر لیا اور اس کی صدارت پر آپ نے دستخط کر دیے۔ امام نے اس پر دستخط کر دیے تو یہ ملک کا صدر بن گیا، کیونکہ یہ لوگوں کی رائے تھی اور امام کبھی بھی لوگوں کی رائے کی مخالفت نہیں کرتے تھے، جبکہ وہ پیرس میں بھی ایک انقلابی فرد کے طور پر جانا جاتا تھا۔ تقلب ایشان از احکام مقدسه اسلام
و تبعیت از قانون اساسی اسلامی ایران و از بهشت‌های مختلف ایران، خصوصا متفکران و دانشمندان و احزاب اسلامی و سیاسی و قوای انتظامی، می‌خواهم که در این لحظات حساس و سلام علی عباد الله الصالحین روح الله الموسوی همین. من یک کلمه به آقای بنشهر تذکر میدم که این یک کلمه تذکر همه هست. حکم دنیا رأس کل خطیئه. من از آقای بنشهر میخواهم که من بین قبل از ریاست جمهور و بعد از ریاست جمهور در احوال ایشان تفاوتی نباشد. تفاوت بودن دلیل برزر نفس است. به قرآن مجید سوگند یاد میکنم که به قانون اساسی وفادار باشم و همواره برای اعتلاء ایران و برای بهبود وضع زندگی مردم کشورم با تمام قدرت بکوشم. دلیلی هم ندارد که ما به این کوشش انسانی نپردازیم. وقتی مردم ما این همه صفا و صداقت چه در انقلاب و چه پس از انقلاب از خود نشون دادن و با چنان وفاداری و پایداری. صدر جمہوریہ کا تنفیذی حکم ملنے کے بعد بنی صدر نے بائیں بازو اور کچھ روشن فکر لوگوں کا محاذ بنا کر اسلام پسند افراد کے ساتھ ایک سرد جنگ چھیڑ دی جو 9 مہینے تک جاری رہی. اس جنگ کا بڑا سبب وزراء اور کابینہ کا انتخاب تھا. اس وجہ سے حکومت اپنے اصل صورت میں مستقر نہیں ہو سکی. اسلامی پارلیمنٹ اس سرد جنگ کی گواہ تھی اور زیادہ تر اخبارات ان سب خبروں کو لوگوں تک پہنچا رہے تھے. یہ اختلاف بنی صدر کے حامیوں جو اقلیت میں تھے اور جمہوری اسلامی کے حامیوں جو اکثریت میں تھے کے درمیان تھی. بنی صدر کا اصرار تھا کہ اس کا وزیر اعظم روشن فکر ہو جبکہ پارلیمنٹ کی اکثریت اس بات کی مخالف تھی. پھر بنی صدر نے احمد خمینی کو حزب جمہوری اسلامی کے امیدواروں کے مقابل پیش کیا اور انہیں وزیر اعظم بنانا چاہا اور اس کے ترجمان اخبار انقلاب اسلامی نے اس امر کی ترویج بھی کی. اس سلسلے میں اس نے امام خمینی کو اس طرح خط لکھا. جناب آیت اللہ العظمی خمینی رہبر انقلاب اسلامی ایران، ملک کے موجودہ حالات کو دیکھتے ہوئے اور اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ ہمارا معاشرہ جوان اور انقلابی ہے، لہذا آگے بڑھنے کے ساتھ ساتھ مثبت حرکت کے ساتھ عمل کرنے کا جذبہ رکھتا ہے اور مانوی سرمایہ ہی در حقیقت کسی بھی حرکت کے واقع پذیر ہونے میں ایک لافانی کردار ادا کرتا ہے، لہذا مناسب اور لائق وزیر اعظم کی ضرورت کے پیش نظر میں حجت الاسلام سید احمد خمینی کو اس عہدے کے لیے سب سے مناسب اور موضوع سمجھتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ جناب عالی بھی اسی رائے سے اتفاق کریں گے. امام خمینی کا جواب بہت جلد آیا. بسم اللہ تعالی، میں نہیں چاہتا کہ میرے بیٹے حکومت میں کوئی منصب قبول کریں. احمد قوم کے خادم ہیں اور اگر وہ آزاد رہیں گے تو زیادہ خدمت کر سکتے ہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پارلیمنٹ میں 3 فریقی اجلاس منعقد ہوا اور صدر جمہوریہ سے وزیر اعظم کے انتخاب کے سلسلے میں گفتگو شروع ہوئی اور وزیر اعظم کے عہدے کے لیے 14 لوگوں کا نام پیش کیا گیا، لیکن بنی صدر نے ان میں سے 7 لوگوں کے نام کو کاٹ دیا اور کہا کہ ان 7 بچے ہوئے لوگوں میں سے کسی کو ووٹ دیں. پارلیمنٹ نے اپنے ایک غیر علنی اجلاس میں اس مسئلے پر بحث و مباحثہ کیا. نتیجتاً علی رجائی وزیر اعظم بن گئے اور آخر کار بنی صدر کو بھی پارلیمنٹ کے امیدوار کو قبول کرنا پڑا، جبکہ لوگوں کا یہ نظریہ تھا کہ حکومت مذہبی اور لبرل لوگوں میں بٹ گئی ہے. در حقیقت بنی صدر کا برتاؤ بہت خراب تھا. وہ امام کو کیے ہوئے وعدے کے مطابق عمل نہیں کر رہا تھا. اس نے اپنے اطراف کچھ منافقین کو جمع کر لیا جو ایسے لوگ تھے بنیاد سے ہی انقلاب اسلامی کو قبول ہی نہیں کرتے تھے. پہلی بات یہ کہ اس کا دفتر بہت خراب تھا.
دوسرا یہ کہ وہ پارلیمنٹ کے مطابق کام کرنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ یہ بات جانتے ہوئے کہ حکومت کا کوئی بھی فیصلہ لینے سے پہلے پارلیمنٹ کی منظوری حاصل کرنا ضروری تھا، اسی طرح بنی صدر کے ہر ایک وزیر کا پارلیمنٹ کے ساتھ کوئی نہ کوئی ٹکراؤ ہوتا ہی رہتا تھا۔ وزیر اعظم اور بنی صدر کے درمیان تعلقات سرد تھے۔ بنی صدر عوام میں آ کر شکایت کرتا تھا، اور ایک میٹنگ میں جو قومی تحریک کے لیڈر محمد مصدق کی یاد میں تہران یونیورسٹی میں منعقد ہوئی تھی، اس میں بنی صدر نے تقریر کرتے ہوئے انہی مسائل کو عوام کے سامنے رکھا۔ اس میٹنگ میں ہر طرح کے لوگ تھے، روشن فکر، بائیں بازو کی جماعت سے منسلک لوگ اور قوم کے حامی بھی تھے۔ اس جگہ بنی صدر نے قومی تحریک کے محاذ کا اعلان کر دیا۔ در حقیقت یہ قومی محاذ حزب جمہوری اسلامی اور وزیر اعظم رجائی سے مقابلہ کرنے کی غرض سے وجود میں لایا گیا تھا۔ امام خمینی نے اس مسئلے کے حل کے لیے ایک کمیٹی بنانے کا حکم دیا تاکہ اس مسئلے کو حل کیا جا سکے۔ کمیٹی تین لوگوں پر مشتمل تھی، ایک امام کے نمائندے، ایک بنی صدر کے اور ایک اس کے مخالفوں کا نمائندہ۔ امام نے بنی صدر، رجائی، بہشتی اور ہاشمی رفسنجانی کو حکم دیا کہ جب تک یہ کمیٹی کسی آخری نتیجے تک نہیں پہنچتی ہے کوئی بھی انٹرویو نہ دے، لیکن بنی صدر نے خلاف ورزی کی اور رویٹر نے اس کے انٹرویو کو نشر کیا جو اس مضمون کا تھا کہ بنی صدر نے لوگوں کو شاہ کی حکومت ہی کی طرح ایک ڈکٹیٹر کی حکومت کے خطرے سے ہوشیار کیا ہے۔ But it was all set up to prevent me replying. That is why I asked Khomeini to publish a notice in which he officially guaranteed that I would leave Parliament alive after my reply. Il publia un texte s'engageant officiellement que je peux sortir vivant du Parlement après ma réponse. من که هدف میگم که مثلا اینطور صحبت ها نباید بشد، اینطور حرف ها نباید در کجا گفته بشد، نمیگم که اختناق هست، هر چی میخوان بگن و هر چی میخوان انتقاد کنن، انتقاد غیر توطعه هست، لحن توطعه با لحن انتقاد فرق دارد، انتقاد از امومیش که سازنده است، لیکن یه وقت لحن انتقاد نیست، لحن تضعیف جمهوری اسلامی است۔ جس وقت سیاسی اختلافات اپنے عروج پر تھے، ایران عراق سرحد پر حالات کا رخ عراقی فوجیوں کے حق میں تبدیل ہو رہا تھا، اور وہ آسانی سے جنگ کے ابتدائی ایام میں ہی ایران کے بہت بڑے حصے پر قبضہ کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ خرم شہر بھی اسی دوران ان کے قبضے میں چلا گیا، اور یہ ایرانیوں کے لیے کافی سخت مرحلہ تھا۔ اس بنا پر بنی صدر چیف آف دی آرمی ہونے کی حیثیت سے تمام مسائل کا جواب دینا تھا، اور اسے شدید ترین تنقید کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ بنی صدر کا ماجرا بازارغان سے کچھ الگ نہیں تھا، کچھ فرق نہیں کرتا، دونوں ہی لبرلزم پر یقین رکھتے تھے، پوری طرح 100% قوم پرست کے معنی میں نہیں ہے، بلکہ اکثر مغرب سے متاثر تھے، مغربی فکریں، مغربی طرز، مغربی تہذیب، مغربی افکار، اور وہ اسلامی فکاہت جو جذبہ شہادت، ایثار، فداکاری اور خدا کی راہ عشق کی روح ہے، ان سب کے منکر تھے۔ بنی صدر وغیرہ تو کبھی انقلابی محض پر نہیں تھے، یہ لوگ امام کے ساتھ آئے تھے، پھر خود کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا۔ بنی صدر، ڈاکٹر یزدی، قدس زادے اور دوسرے افراد انقلاب کے وقت یہاں نہیں تھے، جبکہ ہم لوگ 20 سال انقلاب کے سپاہی تھے اور محض پر آگے آگے تھے۔
مسئلہ مشکل سے مشکل تر ہوتا گیا۔ امام کی راہ پر چلنے والے یونیورسٹی کے طالب علم کہ جنہوں نے امریکی سفارت خانے پر قبضہ کر لیا تھا، انہوں نے بنی صدر کے امریکہ سے خفیہ تعلقات کا ثبوت حاصل کر لیا اور اس نتیجے پر پہنچے کہ بنی صدر امریکہ کا جاسوس ہے اور اس کا کوٹ ایس کی لوروان ہے اور امریکہ کے ساتھ اس کی ساجداری دستور العمل کے بننے کے وقت سے تھی، یعنی صدر جمہوریہ بننے کے ایک سال پہلے سے۔ اس زمانے میں میرا امام کے ساتھ براہ راست رابطہ تھا اور میں خود جا کر امام کو سبھی خبر دیتا اور ساری باتیں انہیں بتاتا تھا اور امام بہت غور سے خبر سنتے اور کبھی حکم بھی صادر کرتے۔ ہاں، بنی صدر سے متعلق بھی کچھ حکم جاری کیے تھے اور جب ان کو امریکی سفارت خانے کی جاسوسی کا ثبوت دیا تو انہوں نے ایک حکم صادر کیا۔ این به نفع خلق است، به نفع توده هاست. شما ادعا میکنید ما به نفع توده ها هستیم، به نفع خلق هستیم و این امام و نعلین است که برخلاف است. امام و نعلین چه میکنه؟ امام و نعلین حالا 5 ماه به شما مهلت داده، در صورتی همه قدرت بستش بود، قدرت در همه جا دست امام و نعلین بوده، چه کردن اینا؟ جز شما خراب کردی هستیم. بله، اشکال به امام العالی این است که به شما مهلت داد، این اشکال وارد است. دس جون سن 1981 کو ایک سال اور 4 مہینے کے بعد امام خمینی نے بنی صدر کو چیف آف دی آرمی سٹاف کے مقام سے معزولی کا حکم صادر کر دیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جمہوریہ اسلامی کی فوج کے اعلیٰ افسر بنی صدر کو فوج کے اعلیٰ عہدے سے معزول کر دیا گیا ہے۔ امام خمینی۔ نکته مهمی که من یادمه مکرر از لبان مقدس امام شنیدم این بود که امام متأثر بود از اینکه رئیس جمهور با این گروهک‌های محارب آشوب طلب و برانداز روابط ارگانیک برقرار کرده و مکرر امام به من گفتن که من به ایشون پیغام دادم که موضع خودش رو در مقابل اینها معین کنه و او جواب نداد. و یک روز در حضور من جمع ما با آقای بازرگان و آقای بنی صدر، امام با اوقات تلخی با آقای بنی صدر گفتن که از جرائم شما این است که شما با این گروه های ضد اسلام و ضد انقلاب رابطه دارید. یه سب چیزیں باعث ہوئی که امام بھی اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ وہ اب حکومت نہیں چلا سکتا۔ انہوں نے شروع ہی میں معزول نہیں کیا اور مجلس کی جو ہمارے دستور العمل کے مطابق ہے، جو سیاسی طور پر توجہ مرکوز کر سکتی ہے، کہ صدر سے اقتدار لے لیا جائے۔ امام نے قبول کر لیا کہ ہم پارلیمنٹ میں بنی صدر سے متعلق بحث و گفتگو کریں۔ اکثریت کی یہی رائے تھی کہ بنی صدر میں صلاحیت نہیں ہے، امام نے بھی اس کو قبول کیا۔ بنی صدر نے اس مشکل دور میں مجاہدین خلق اور دوسرے گروہوں کے ساتھ مل کر نظام کے خلاف مسلحانہ جنگ شروع کر دی۔ جنگ تہران اور دوسرے علاقوں تک پھیل گئی۔ شمال مغرب میں کردوں نے اپنے حملے میں اضافہ کیا۔ بنی صدر fled into hiding. The Mujahideen and other opposition groups declared armed resistance to the regime. Street battles broke out in Tehran and other cities. And in the north, Kurdish rebels stepped up their attacks. اسی وقت دوسرا حادثہ ہوا۔ فوج میں امام کے نمائندے اور تہران کے امام جمعہ سید علی خامنائی تہران کی ایک مسجد میں تقریر کر رہے تھے، اسی دوران مسلحانہ حملے کا نشانہ بنے۔ مسئلے
فلان و بهمان فرد نیست. مسئله مسئله طرها و نقشه های خطرناک جهانی بود که دقیقاً در پشت سر اشخاص و افراد قرار داشت و اون چه امام با آن مبارزه کرد و امت در مقابل اون ایستاد و عناصر و اشخاص انقلابی در برابر اون تلاش کردند، همون جبهه جهانی ضد انقلاب اسلامی در ایران بود و بالاخره اون جبهه را به زانو در آورد. سب سے پہلی دہشتگردی جو پیش آئی مسجد ابوذر کی تھی، جہاں رہبر معظم آقائے خامنئی نماز ظہرین کے درمیان تقریر کر رہے تھے. ان کے سامنے رکھے ٹیپ ریکارڈر میں دھماکہ ہوا، لیکن خدا کے لطف و کرم سے ٹیپ ریکارڈر الٹا رکھا ہوا تھا اور پھٹنے پر دہنے ہاتھ اور بدن کے دہنے حصے پر ہی اثر ہوا. لیکن اگر بائیں طرف ہوتا تو ممکن تھا کہ اس حادثے میں شہید ہو جاتی. بہرحال خدا نے انہیں بچا لیا، شکر ہے. سید علی خامنائی حزب جمہوری اسلامی کی ہفتے وار میٹنگ میں، کہ جو ان کے ٹیپ ریکارڈر میں رکھے گئے بم کا نشانہ بننے کے ایک روز بعد ہوئی، اس میں حاضر نہیں تھے کیونکہ تقدیر نے ان کے لیے کچھ اور ہی لکھا تھا. جمہوری اسلامی گروہ کی عمارت میں زبردست اور وحشتناک دھماکہ ہوا، اور یہ ٹھیک اسی وقت ہوا کہ جب ضروری اور اہم میٹنگ ہو رہی تھی، اور وہ بھی بہشتی اور گروہ کے 191 افراد موجود تھے. دو منزلہ عمارت حاضرین پر گر گئی. دھماکے کی آواز 1.5 کلومیٹر تک سنی گئی. اور 73 لوگ لقمہ اجل بن گئے، جن میں سر فہرست سید محمد بہشتی اور محمد منتظری، ان کے علاوہ 10 وزیر 20 نمائندے بھی چل بسے. مجاہدین خلق گروہی اس عظیم سانحہ کا ذمہ دار تھا. چونکہ وہ آخری رات تھی کہ امام اپنے کمرے میں تھے، ہمیشہ ایک ریڈیو ان کے ساتھ رہتا تھا کہ صبح میں بیدار ہوتے ہی ریڈیو سنتے تھے. میرے بھائی نے تاکہ امام کو اچانک اطلاع نہ ملے، کیونکہ رات میں یہ خبر ملی تھی، امام کو رات ہی میں باخبر نہیں کیا. امام سو چکے تھے. آہستہ سے امام کے پاس جا کر ریڈیو اٹھا لیتے ہیں. امام اٹھنے کے بعد دیکھتے ہیں ریڈیو نہیں ہے. چونکہ وہ کافی سمجھدار تھے، سمجھ جاتے ہیں کسی نے ریڈیو ہٹایا ہے، کچھ ہوا ہے. نہایت نرمی سے امام دریافت کرتے ہیں. چونکہ واقعاً ملبے کے نیچے دبے ہوئے شہدا کو بھی نکالنے کا کام جاری تھا، امام سے بتایا گیا. امام صحن میں ٹہل رہے تھے، اور اسی طرح سلسلہ وار ہر تھوڑی دیر بعد ایک دو کا وہاں سے گزر ہوتا، اور وہ اس بارے میں خبر دیتا جا رہا تھا، اور وہ اس طرح بس اشارہ کرتے تھے، بالکل خاموش اور اطمینان کے ساتھ. ظاہر ہے یہ ایک طبیعی چیز ہے کہ شدت غم کی وجہ سے، لیکن بات نہیں کر رہے تھے، بس اسی طرح خاموش تھے. کچھ دیر بعد فرماتے ہیں کہ بظاہر ڈاکٹر بہشتی، اور اس کے بعد چونکہ میں وہیں تھی، اپنے دونوں ہاتھ پیچھے کے طرف اپنے کمر پر رکھ لیتے ہیں. یہ شدت غم کا اظہار تھا کہ جو میں نے ان میں دیکھا تھا. شما میبینید که در زمانی که مرحوم آقای بهشتی زنده بودند چه وضعی پیش آوردند این اراذل، و ایشون را یه چهره دیگری نشان داده بودند که اون روز در خیابان ها هم بر ضد ایشون تظاهر میکردند، صحبت میکردند و نمیدونستند به سلام. شهادت ایشون اسباب این شد که یه بهره بزرگی ما برداشتیم، و اون که ثابت شد که اون انحراف بوده است، اون کار اونها انحرافی بوده است. و همینطور هر قصه ای که اینها خواستن ازش بهره برداری کنن ما بهره برداری کردیم، و البته ما خیلی خسارت به ما وارد شد، لیکن خسارت در مقابل اسلام.
یعنی ما مقصد داشتیم، هدف داشتیم و هدفمون یه هدف الهی بود و روحی بود. افرادی را که از دست می دادیم البته مهم بودن، لیکن در راه هدف اگر بهره برداری برای هدف بود ارزش داشت و ما بهره برداری کردیم برای هدف. امام نے حکم دیا کہ حکومت کے خالی عہدے پر کیے جائیں، خاص کر صدر کی جگہ. اسی بنا پر 24 جولائی سن 1981 کو محمد رجائی کو صدر جمہوریہ کے عنوان سے منتخب ہوئے اور باہونر کو وزیر اعظم بنایا گیا اور رجائی کا بینہ امام سے ملاقات ہو گئی. مرحوم حاج احمد خمینی نے مجھ سے بیان کیا کہ اول صبح کو ہی مجھے ایک عجیب سا احساس ہو رہا تھا. میں نے نگہبانوں سے کہہ دیا کہ آج جو بھی جماران آئے اس کے بدن اور سامانوں کی پوری طرح تلاشی لیں، تبھی آنے دیں. سوائے شہید رجائی کی تلاشی کے وزرا ایک ایک کر کے تلاشی کے بعد اندر آتے گئے اور کچھ نہیں ہوا. جب شہید رجائی آئے تو اس وقت کشمیری تلاشی کی جگہ پر کھڑا ہوا تھا. نگہبانوں نے کہا کہ اس بریف کیس کو کھولو تاکہ ہم اس کی تلاشی لیں. اس نے کہا کہ اس بریف کیس میں حکومت کے راز ہیں اور میں اسے نہیں کھول سکتا اور اس کی تلاشی کے بغیر ہی اوپر جاؤں گا. اس واقعے کے ایک ہفتے بعد کشمیری اس بریف کیس کو صدارتی عمارت تک پہنچانے میں کامیاب ہو گیا اور اسے خاص میٹنگ کے جو رجائی اور باہنر کے درمیان ہو رہی تھی وہاں رکھ دیا اور اس کے کچھ ہی دیر بعد ایک وحشتناک دھماکہ ہوا جس سے سارا علاقہ لرز گیا. وزیر اعظم باہنر اسی وقت شہید ہو گئے لیکن صدر جمہوریہ رجائی زخمی حالت میں اسپتال لیے جائے گئے. پتا چلا کہ ان کے دونوں پیر کٹ گئے ہیں اور کچھ دیر بعد وہ بھی شہید ہو گئے اور اس وقت تک ان کو صدر بنے صرف 36 دن ہی ہوئے تھے. دو ملین سے بھی زیادہ لوگوں نے دوسرے صدر جمہوریہ جناب علی رجائی اور اپنے تیسرے وزیر اعظم محمد جواد باہنر کی تشیع جنازہ کی. اس وقت سب کو ایران کے سیاسی بحران کی فکر تھی، وہ بھی اس طرح کے واقعات کے بعد اور امام خمینی کے ایک کے بعد ایک قریبی لوگوں کو دور کرنا تھا اور وہ بھی روز روشن میں. یہ لوگ ایران کے مستقبل کے سلسلے میں سخت پریشان تھے. منطق ما منطق ملت ما منطق مؤمنین منطق قرآن است. انا لله و انا الیه راجعون. فدا کردن امثال این شهدا برای ملت ما یک مسئله مهمی است، گرچه خود فاقعه و خود این افرادی که شهید شدند در نظر همه ما عزیز و ارجمندند و آقای رجایی
و آقای باهنر هر دو شهیدی هستند که با هم در جبهه های نبرد با قدرت های فاسد هم جنگ و هم رز بودند و مرحوم شهید رجایی به من گفتند که من 20 سال است که با آقای باهنر همراه بودم و خداوند خواست که با هم از این دنیا هجرت کنند و به سوی او هجرت کنند. امام خمینی نے پھر صدر جمہوریہ کے لیے انتخابات کا حکم دیا. اس دفعہ علماء دین کو بھی الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت دی. انقلاب کی کامیابی کے بعد ایسا پہلی بار ہے کہ امام نے ایسا حکم دیا. اور 2 اکتوبر 1981 کو سید علی خامنائی اسلامی جمہور ایران کے تیسرے صدر منتخب کیے گئے اور اس طرح وہ صدر کے عہدے پر پہلے روحانی اور تیسرے شخصیت تھے. بعد میں انہوں نے میر حسین موسوی کو وزیر اعظم کا عہدہ دیا. همه ما بنده و آقای نخست وزیر و برادران وزرا این رو میدونن و پذیرفتن که دوران کار و خدمت به مردم مقداری هم دیر شده. البته گرفتاری ها کارهای روزمره‌ای که مرتب در این مدت وجود داشته مانع از کارهای اساسی شده، لیکن فعلا این کابینه بر آن است که انشاءالله به کارهای بلند مدت برنامه ریزی های اساسی و ریشه دار بپردازه. شما اینو حفظش کنید. این که در ایران شده است ادامهش مشکل است. باید این ادامه را با همه اشکالاتی که دارد بدید. این ادامه را علماء دین کے ذریعے حکومت بننا دنیا کے لیے اور خاص کر مغرب کے لیے ایک انوکھی بات تھی. یہ بنی صدر کی معزولی کے بعد ہوا اور یہ حکومت بین الاقوامی سطح پر ملاؤں کی حکومت کے نام سے مشہور ہوئی. اس زمانے کے نامہ نگاروں کے مطابق جمہوریہ اسلامی کو ابھی 2 سال بھی نہیں ہوئے تھے، اس نے 4 لبرل لوگوں کو جو امام کے ساتھ فہرست میں تھے سیاسی امور سے ہٹا دیا. یہ 4 لوگ مہدی بازرگان، ابو الحسن بنی صدر، ابراہیم یزدی اور قطب زادے تھے. کچھ لوگ اس بات کے متفق تھے کہ انقلاب جوانوں کی جان لے رہا ہے، جبکہ مذہبی فکر رکھنے والے اس کی کچھ اور تفسیر کرتے تھے. دشمنان بزرگ جهانی ما حس کردند که باید در مقابل این موج فعلا مقاومت آشکاری نکنند و از داخل در انقلاب رخنه کنند و همین کار را هم کردند. لذا بعد از گذشت زمان کوتاهی جریانهای انحرافی ضد انقلابی در داخل جمهوری حتی تا بالاترین مناسب این جمهوری به وجود آمد. این چیزی بود که انقلاب را از داخل تهدید به نابودی و زوال می کرد. امت حزب الله با همون شور، با همون انگیزه در صحنه بود
و امام راهنمایی امامتوار ناشی از رهبری دقیق را همیشه نسبت به انقلاب و نسبت به امت می کرد. چار افراد یعنی بازرگان، بنی صدر، یزدی اور قطب زادے بہت سے مسائل میں مذہبی فکر رکھنے والوں کے مقابل آئے، خاص کر ولایت فقہی کے نقطے میں کہ جو دستور العمل میں آ چکا تھا۔ ان لبرل لوگوں کا نظریہ یہ تھا کہ ایران کی حکومت ایک مذہبی ڈکٹیٹر حکومت ہو گئی ہے، لیکن کچھ ہی مدت بعد مذہبی فکر کے افراد کے زیادہ ہونے کی وجہ سے کچھ مخالفوں نے پیچھے کھڑے ہونے کو ہی بہتر جانا۔ دس اپریل سن 1982 کو انقلاب اسلامی کی عدالت کے حجت الاسلام شہری نے ایران کے سابق وزیر خارجہ صادق قطب زادے کو امام خمینی اور انقلابی کمیٹی پر حملے کرنے کے اقدام کے الزام میں گرفتار کرنے کا حکم دیا۔ 20 اپریل کو ہونے والی عدالتی کاروائی میں کہ جس کی فلم بھی بنائی جا رہی تھی، قطب زادے نے ایسے موضوع کا اعتراف کیا کہ سب دانتوں تلے انگلیاں دباتے رہ گئے۔ اس نے اعتراف کیا کہ اس کو آقائی شریعت مداری کی پشت پناہی حاصل تھی۔ شریعت مداری 1960 سے امام خمینی کے اقدامات اور انقلاب کے مقابل کھڑے تھے اور انقلاب کے کامیاب ہونے کے بعد بھی موافق نہیں ہوئے۔ آقائے شریعت مداری کا اعتراف کہ جس کو ایران ٹی وی نے نشر بھی کیا، اس کے تحت حوزہ علمی قوم کے مدرسین کی کمیٹی نے شریعت مداری کی مرجعیت سے برطرفی کا حکم صادر کیا اور قطب زادے کو پھانسی دے دی۔ استعفا میکنم و استغفرالله ربی و اتوب الیه و از این قصور یا تقصیر به درگاه خداوند متعال استغفار میکنم و منتظر میشوم که در آینده امثالی این امور تکرار نشود، بلکه با شدت با این نوع افکار و اعمال مبارزه نمایم. بعد حضرت آیت الله العظمی آی خمینی دامت برکاته با ملاحظه مراتب معروضه جمہوری اسلامی کو گویا 2 سال اور 8 مہینوں کی ضرورت تھی تاکہ ایک پرسکون حکومت بنا لے، اور وہ بھی وزیر اعظم میر حسین موسوی اور صدر جمہوریہ سید علی خامنائی کے دور حکومت میں۔ اس دور میں حکومت کو شدید اور خونی مسائل کا سامنا تھا اور کافی تعداد میں سرکردہ شخصیتوں کی اچانک جدائی کے جو فردی اور اجتماعی طور پر دہشت گردی کا شکار ہو گئے تھے۔ اینها از اول معلوم شد که بنای شیطنت داشتن، حالا ما میفهمیم رمضان این بود که اونا 20 سال مثلا داخل کارها بودن، داخل شیطنت کاری بودن و درست مجهز شده بودن و ما یه مردمی بودیم که تازه وارد میدان شده بودیم. ما فقط اتکارمون به خدا بود و خدا هم تا کنون الحمدلله همراهی کرده.